مزر صحت اشیاء خورو نوش کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی متحرک، ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ عثمان کی ہدایت پر ڈیری سیفٹی ٹیموں کی شہر کے داخلی و خارجی راستوں پر ناکابندی، لاہور زون میں 769 گاڑیوں کی چیکنگ، 188,961 لیٹر دودھ کے موقع پر ٹیسٹ کیے گئے، 14,915 لیٹر کیمیکل سے تیار کردہ ناقص دودھ تلف کر دیا گیا، ضائع کیے گئے دودھ میں مقدار اور گاڑھا پن بڑھانے والے مضر صحت کیمیکل، پاؤڈر، یوریا اور پانی کی ملاوٹ پائی گئی۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے بتایا کہ دور دراز علاقوں سے جعلی دودھ تیار کر کے شہروں میں سپلائی کیا جاتا تھا، ان کا مزید کہنا تھا کہ جعلی اور ناقص دودھ کے مکمل خاتمے کے لیے پیسچرائزیشن کی قانون سازی کر چکے ہیں، 2022 تک عملی کام مکمل ہونے پر کھلا دودھ، مکمل بند صرف پیسچرائز دودھ ہی دستیاب ہوگا۔ ڈی جی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے پنجاب فوڈ اتھارٹی کی مسلسل اور کڑی نگرانی سے ناقص دودھ کی سپلائی میں واضح کمی کو خوش آئند قرار دیا۔ عمران ملک، لاہور نیوز۔